اوکے جی اللہ حافظ. بس یہی سفر تھا 5 دن کا مختصر قیام ہوٹل وچ. پتہ نہیں ہے کدو پھر دن اچھن بھی یا نہیں اچھنے. بڑا ہی اچھا سفر رہا ساڑا قیام جڑا سا. ہوٹل بھی ماشاء اللہ خوبصورت سا. چیک کیتا ہو سی پچھے پہلا جڑا سا وہ علیحدہ ہوٹل سا. کچھ پچھلے کمنٹس وچ آیا سا لیکن ایک پچھلا علیحدہ سا جڑا باتھ روم وغیرہ سی. یہ جڑا سا نا نیا ہوٹل کیتا سا. باقی ماشاء اللہ انہیں بھی بڑے انجوائے کیتا ہے. قمر صاحب اور بھی تو خاص طور پر سجاد صاحب اور بھونگ انجوائے کیتا نا. بس شاہ جی اب کچھ کرو شہر میں کیا کیا منڈو شارٹ کا شاہ جی اب کچھ کرو اس شہر میں جی کو لگانا کیا. وہ پار جڑا شعر و شاعری نا جتا ہوا سا نا وہ پار سے کمرے لے مکان. بس یہ ہوں جلے ہیں واپس ادھر جی لڈیال شریف کوٹلی بازار ہے جی. پہلے تو نہیں دسی سکے ہیں کیونکہ پیپر وغیرہ سے اس وجہ سے مصروف سے ہیں. ماشاء اللہ بڑی رش ہے بازار ہے. خوب رونق ہے. قمر صاحب اور جائی رہے اپنے ساز و سامان نال. اتنا رش سجا سا بھی مطلب کہ سیزن بھی نہیں ہے جائے مطلب عید وغیرہ عید بھی جیسا کیا کوئی اس سے تیار. ماشاء اللہ اچھے مال وغیرہ اور زبردست سسٹم ہے جی انہوں نے. اور خاص طور پر یہ صفائی نے بارے بھی کوئی قمر صاحب آنے سے جی. قمر صاحب صفائی کی ہے جی اس سے ماشاء اللہ. جتنے بازار تک ہے میرپت تک ہے کوٹلی شیر ڈیال تک ہے لیکن صفائی کا انتظام کوٹلی ہے کتنا کچھ جگہ پر نہیں ہے. بہترین کارکردگی ہے جی انہوں نے انتظامیہ کی زبردست خوبصورت. پیش کرنے سجاد صاحب اور ملاقات کر سن جنہ جنہ نال اسا ایتھے رہے ہاں اور انہوں نے وقت گزاریا. چاچا اور اتنا ہوئے تھے چاچا جی اللہ نے والا جلے اصا ہوں پھر ملاقات ہو سکے چاچا. اوکے اللہ السلام علیکم. او ہو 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 بٹ صاحب نہیں آئے جی انہیں کی اسپیشل سلام دیا انہیں کہ آئس کریم پھر آئے ہیں تو پھر کھا سا اللہ نے والا ہے. جڑی گلی وچ بڑو نا اتھے مارکیٹ دسنی کیمرہ ہلنا چلنا تو سمجھ نہیں لگنی. اتھے بزنس نا زیادہ سسٹم ہے اور وجہ یہ ہے کہ اتھے آبادی زیادہ ہی ہے لوکاں نا باہر دی طرف رجحان کم ہے. جس طریقے نا ساڑا ڈڈیال وچ ہے کہ ہر گھر ہے وچ اس وجہ سے اتھے کافی زیادہ رش ہے. باقی بھی سنگے کہ دسنے سسٹم چلو جی. زبردست درخت ہے جی بورڈ نا بہت بڑا درخت ہے کوٹری نے مقام پر. بڑی اچھی بڑی خوبصورت صفائی نے لحاظ نال ہر لحاظ نال خاص طور پر قمر صاحب رب پسند کیتی جتا انہی صفائی اور اپریشیٹ ہی کرنے رہے. میں تو کچھ چن چڑھی آیا یا پتہ نہیں چڑھایا گیا چن چڑھی آیا. اوکے جاجا اللہ حافظ جلے ہاں ساں ہے جیو سر بس جلے ہاں پچھا بھی دلیار ٹی وی اپنا دلیار پھر انشاءاللہ ملاقات ہوسی. السلام علیکم جاجا بیگ سیڑھی دے سونا واہ دو ڈنگے لائے تھے کی سوا کرنا لیکن سوچو نا
चाचा जरा सही ढंगे लाया ताकि कमर साबर खुलन भी फिर भी ना खुले ना गड्डी लोड़ी रहे इस टाइम कड़ियाल नहीं ताकि कड़ियाल नहीं तरफ कुछ किया जाए कमर साहब गड्डी लोड़ दो कड़ियाल ने कड़ा ओए ये टैंकी है लाया रबे ला टैंकी जिस रखी है पटरा में हां हां ये है ना इसमें सुअर है ये जड़ी चिट्टी गड्डी है इसमें सुअर है यार निकल गई चलो सही गड्डी जी यो चाचा ये गल है कोटली वापस कोटली नकियाल डडियाल ये गड्डी जो जा सब कपड़े सारे गंदे हो गए जल्दी रखो हाय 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 फिर छोड़ो हैं पेजी वाले डियाल क्या बोलो संगे चाल बोलो हाँ पूछो कैसे हाल चाल हाल ऐसे यार आज चली ले बिकड़ी गानी छुट्टी दो पेपर रहने पिछे गड्डिया ही गड्डिया साहब क्या कर रहे ये तो कौन जवान शहजाद साहब छिड़ा ही नहीं वाह जी कमर साहब केड़ी जगह है बड़ा ली जी और ठीक है मुंडे पता हो ना ना सिख को पता शुरू हो